کے وقفے کے بعد مشاعرے کے دوسرے سیشن کا آغاز میں سیدنا ابو طالب علیہ السلام کے والد گرامی حضرت سیدنا عبدالمطلب علیہ السلام کے دو شعروں سے آغاز کر رہا ہوں. یہ آپ ہی کا حق ہے جس صاحب. کیا بات ہے جی, کیا ریسرچ ہے؟ یا رب انت الاحد الفرد الصمد. کیا بات ہے, میرے پال ہار تو یکتا ہے, اکیلا ہے, بے پرواہ ہے. ان شئتا الحمد الثواب والرشد. کیا بات ہے, جب تو نے چاہا تو تو نے سیدھے راستے اور ہدایت کی توفیق عطا فرمائی. وزدت فی المال واکثر البلد. تو نے مجھے وافر مقدار میں مال بھی عطا فرمایا اور بہت سے بیٹے بھی عطا فرمایا. علمی مولا کا اعلیٰ رقم مہر میں مہر کے بھروسے پر آپ کے جد وجہد مہر کے بھروسے پر تیرا غلام ہوں, تیرا نوکر ہوں, تیرا عبد ہوں. یہ حضرت سیدنا عبدالمطلب علیہ السلام جو کچھ ان کو اللہ نے عطا فرمایا, اولاد کی کثرت اور مال کی کثرت, اس پر انہوں نے اپنے رب کا شکر ادا کیا دو شعروں میں. تو اس بابرکت آغاز کے بعد اب میں جناب شعیب نوید نوید خان صاحب کو دعوت دیتا ہوں تشریف لائیں. اور یہ خاص بات آج کے مشاعرے کی ہے کہ یہیں بیٹھ کر یہاں آنے کے بعد یہاں بیٹھ کے انہوں نے سیدنا ابو طالب کی مزہ میں لکھا ہے, تو وہ اپنا پیغام پیش فرماتے ہیں جناب شعیب نوید خان. یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے جو اس کو عطا کرے, ہمیں آج تک کبھی لکھا نہیں تھا. یہاں پر آ کر ان سے میں نے پوچھا کہ سلام ہم یا نام کے اشعار پڑھے جا سکتے ہیں, تو ہمیں بالکل منع کر دیا. اور انہوں نے کہا کہ اگر پڑھنا ہے تو مرکبت پڑھنی ہے, ورنہ نہیں. اللہ پاک نے کیا کچھ اشعار ہے کہ بریا کی عطا انتہا ابو طالب ہے کبریا کی عطا انتہا ابو طالب ازل کے نور سے تھے آشنا ابو طالب کسے نصیب کرے پرورش نبی کی میرے کسے نصیب کرے پرورش نبی کی میرے بسے نام تھا سب سے جدا قریش ایک طرف اور آپ ایک طرف. قریش ایک طرف اور آپ ایک طرف, رسول حق کے لیے ایک دعا. خدا کی رحمتیں اس پر نبی کی ڈھال سے جو خدا کی رحمتیں نبی کی ڈھال تھا جو اکیلا فوج محمد ہوا. اکیلا فوج محمد ہوا ابو طالب. میں کیسے محسن اسلام کی ثنا کرتا, میں کیسے محسن اسلام کی ثنا کرتا اگر نہ سنتے میری التجا. میں کیسے محسن اسلام کی ثنا کرتا اگر نہ سنتے میری التجا. خدا قبول کرے ایسی نور محفل ہو, خدا قبول کرے ایسی نور محفل ہو, مہک رہی ہے جدر یہ ملا ابو طالب. مکتہ رس ہے کہ وہ جس کی آل کو نہلا دیا لہو میں شعیب, وہ جس کی آل کو نہلا دیا لہو میں شعیب, وہ نہلوا ہے وہی کربلا. انتہا
کہ واقعی آج کے دن جو عطا ہوئی ہے وہ بے مثال عطا ہوئی ہے, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. وہ میں ابھی یہ اعلان کرنے والا تھا, یہ وہ اعلان نہیں ہے جو میں نے آخر میں کرنا ہے, یہ انشاءاللہ پہلا مشاعرہ ہے, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ سارانہ مشاعرہ ہوگا. اللہ تعالیٰ توفیق یہ رکھے, اللہ تعالیٰ